अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 11, जो कि कहानी है हमारे परचम के बारे में। तो चलिए अपने सबक का आगाज करते हैं। जैसे कि बच्चों मैंने आपको बताया, हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 11। तो सबसे पहले देख लेते हैं सबक के उन्वान को। सबक का उन्वान है परचम की कहानी, नानी अम्मा की जुबानी। यानी कि हमारे परचम के बारे में कहानी बताएंगी कौन? नानी अम्मा। तो चलिए बच्चों, आगाज करते हैं अहम नकात का, जो कि चुने हैं मैंने आपके सबक से, ताकि आपको आपके सबक के बारे में कुछ अंदाजा हो जाए कि हम पढ़ क्या रहे हैं। मुसव्वरी का मुकाबला। अब बच्चों, कौन है जो मुसव्वरी के मुकाबले में हिस्सा लेने जा रही है? आपके सबक का एक किरदार है जो कि मरकजी किरदार है और उसका नाम है सदफ। सदफ को रंग बिरंगी तस्वीरें बनाने का बहुत शौक है। उसके स्कूल में हर साल यौम आज़ादी की तकरीब मनाई जाती है और उसमें मुख्तलिफ मुकाबला जात किए जाते हैं। तो वो ये सोचती है कि इस साल मैं मुसव्वरी के मुकाबले में ज़रूर हिस्सा लूँगी। और जब वो अपना नाम स्कूल में लिखवा के दर्ज करवा के आती है, तो फिर वो सोचती है कि मैं मुसव्वरी के मुकाबले में अपने कौमी परचम की तस्वीर बनाऊँगी। तो बच्चों, अब जब अपने कौमी परचम की तस्वीर बनाना शुरू करती है, तो उसकी बड़ी बहन उसको क्या कहती है कि तुम तस्वीर गलत बना रही हो, क्योंकि तुम चौकोर तस्वीर बना रही हो। हमारा परचम चौकोर नहीं है, उसकी दो तरफें लंबी यानी लंबाई में है और दो तरफें चौड़ाई में है। तो बच्चों, अब क्या होता है, जब वो अपनी बहन से चिढ़ जाती है और चिढ़ के क्या कहती है कि आप मेरी हर तस्वीर में नुक्स निकालती हैं, तो वो क्या कहती है कि तुम नानी अम्मा से पूछ लो। तो बच्चों, अब देखते हैं कि नानी अम्मा क्या बताती हैं। नानी अम्मा ने क्या बताया। अब नानी अम्मा क्या बताती हैं? नानी अम्मा फिर पूरी तफसील बयान करती हैं कि परचम कैसे बनता है। परचम में हर रंग, हर तस्वीर, हर चीज़ जो बनाई जाती है उसका कोई ना कोई मतलब होता है। और नानी अम्मा उसको ये भी बताती हैं कि मुझे ये तमाम बातें मेरे अब्बा जान ने बताई थी। तो सदफ आगे से क्या कहती है कि परचम आपके अब्बा जान ने बनाया था। तो नानी अम्मा उसको बताती हैं परचम किसी एक शख्स के बनाने का काम नहीं है। परचम बहुत सारे शख्स मिल के बनाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र किया जाता है कि रंग कौन से चुने जाएंगे, रंगों के क्या मतलब होंगे, ऊपर जौन सी भी शक्ल या तस्वीर होगी उसका क्या मायने होगा। फिर नानी अम्मा उसको तफसील से बताती हैं कि हमारा परचम चौकोर नहीं है, उसकी दो तरफें लंबी हैं, दो तरफें चौड़ाई में हैं, और 3/4 हिस्सा सब्ज रंग पे है और बाकी हिस्सा सफ़ेद रंग पे है। पहले तो इन तमाम बातों को बताने के बाद नानी अम्मा क्या बताती हैं, सब्ज रंग हमारी अक्सरियत को वाज़िया करता है, यानी ज़्यादा तादाद या ज़्यादा लोग मुसलमान हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं। और सफ़ेद रंग अक़लियतों को ज़ाहिर करता है, यानी दूसरे मज़ाहिब के लोगों को जो तादाद में थोड़े हैं लेकिन वो भी हमारे साथ रहते हैं और ये भी उनका वतन है। और इसी तरह नानी अम्मा बताती हैं कि चांद तरक्की की इलामत है और सितारा इल्म और रोशनी की इलामत है। तो नानी अम्मा उसको ये भी बताती हैं कि रंगों का इंतखाब और उसके ऊपर बनाई गई तस्वीरों का इंतखाब बहुत सोच समझ के होता है। बच्चों, परचम हमारी शख्सियत होता है, यानी हम अपने परचम से पहचाने जाते हैं। दुनिया में किसी भी कोने में चले जाएं, किसी भी मुल्क में चले जाएं, हम पाकिस्तान और अपने पाकिस्तान के परचम की वजह से पहचाने जाते हैं। आगे पढ़ते हैं बच्चों। पहला इनाम। तो बच्चों, होता कुछ यूं है कि सदफ मुसव्वरी के मुकाबले में हिस्सा लेती है। वो बहुत खूबसूरत परचम बनाती है और जब अपने उस्तादा कराम को दिखाती है तो वो बहुत खुश होते हैं और तारीफ करते हैं। और बच्चों, आपको पता है पहला इनाम कौन जीतता है? पहला इनाम सदफ हासिल करती है, जिस बात पे वो बहुत खुश होती है। और उसको नानी जान की बताई हुई बातें भी याद थी और उन बातों की वजह से भी वो बहुत खुश होती है कि हमारा परचम बेहद खूबसूरत है। तो बच्चों, ये तो थे आपके सबक के अहम नुकात जो मैंने आपको बताया, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए हम पढ़ने क्या जा रहे हैं। तो चलिए बच्चों, आगाज़ करते हैं मुश्किल फाज और मायनी का और पढ़ते हैं आपके सबक के मुश्किल फाज और मायनी। तो बच्चों, मैंने बोर्ड पे दर्ज किए आपके सबक के कुछ मुश्किल फाज और उनके मायनी, ताकि जब आप सबक पढ़ें तो आपको मुश्किल पेश ना आए। चलें आगाज़ करते हैं और पढ़ते हैं पहले लफ्ज़ को। हमारा पहला लफ्ज़ है यौम आज़ादी, यानी आज़ादी का दिन। बच्चों, हम यौम आज़ादी किस दिन मनाते हैं? हम यौम आज़ादी 14 अगस्त को मनाते हैं, यानी उस दिन हम आज़ाद हुए थे, अपनी आज़ादी को मनाते हैं हम उस दिन। आगे पढ़ते हैं बच्चों। तकरीब। तकरीब कहते हैं बच्चों प्रोग्राम को, जैसे 14 अगस्त की तकरीब, यौम आज़ादी की तकरीब, 6 सितंबर यानी यौम दिफा की तकरीब। बच्चों, बहुत सी तकरीबात होती हैं, जैसे शादी की तकरीब होगी, सालगिरह के दिन की तकरीब होगी। किसी भी प्रोग्राम को मनाने के लिए हम जो कहते हैं वो तकरीब होती है। आगे पढ़ते हैं। मुसव्वरी। बच्चों, मुसव्वरी कहते हैं तस्वीरें बनाने को, मुख्तलिफ रंगों से बहुत खूबसूरत तस्वीरें बनाने को मुसव्वरी कहते हैं। और जो वो तस्वीरें बनाता है उसको क्या कहते हैं? उसको मुसव्विर कहते हैं। आगे पढ़ते हैं। चौकोर मतलब 4 कोनों वाली, ऐसी चीजें जिनकी लंबाई और चौड़ाई बराबर हो और उनके 4 कोने हों, तो उनको चौकोर कहते हैं। आगे पढ़ते हैं।
حیرت سے یعنی حیرانگی سے، یعنی کوئی بات آپ کو ایسی پتہ چلے جس کی وجہ سے آپ حیران ہو جائیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا یا حیرت سے اس کی بات سن رہا تھا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ مختلف یعنی الگ الگ، وہ چیزیں جو ایک دوسرے سے الگ ہوں۔ رنگ مختلف ہوتے ہیں کیونکہ لال رنگ سبز جیسا نہیں ہوتا، سبز رنگ سفید جیسا نہیں ہوتا، اسی طرح وہ چیزیں جو الگ الگ ہوں، شکل صورت اور جسامت کے لحاظ سے کوئی بھی چیز جو ایک دوسرے سے الگ ہو وہ مختلف ہوتی ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ تعجب، تعجب مطلب حیرت، حیرانگی۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ شناخت مطلب پہچان۔ بچوں ہماری شناخت کیا ہے؟ ہمارا ملک پاکستان ہماری شناخت ہے اور ہمارا پرچم بھی ہماری شناخت ہے، یعنی پہچان ہے۔ ان دو باتوں کی وجہ سے ہم پوری دنیا میں بہت عزت سے جانے جاتے ہیں اور پہچانے جاتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ مطلب، بچوں مطلب یعنی کہ معنی، کسی بھی بات کا مطلب یا کسی بھی لفظ کا کیا مطلب ہوتا ہے اس کو کیا بولیں گے؟ معنی۔ آگے پڑھتے ہیں۔ نشاندہی کرنا یعنی کہ واضح کرنا، کسی چیز کو بتانا، جیسے چاند ستارہ پاکستان کے پرچم پہ کیوں ہے، وہ کس چیز کی نشاندہی کرتا ہے یا کس چیز کو واضح کرتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ مذاہب، بچوں مذاہب مذہب کی جمع ہوتا ہے۔ مذہب کسے کہتے ہیں؟ دین کو۔ بچوں مذاہب مطلب مذہب کی جمع، مذاہب کہتے ہیں دین کو، ایک ہوگا تو مذہب، زیادہ ہوں گے تو مذاہب۔ بچوں اس دنیا میں بہت سارے مذاہب ہیں اور ہمارا مذہب کون سا ہے؟ اسلام۔ آگے پڑھتے ہیں۔ انتہا مطلب حد، کسی بھی چیز کی جب حد ہو جاتی ہے تو ہم اسے کیا کہتے ہیں؟ انتہا ہو گئی۔ آگے پڑھتے ہیں۔ فیصلہ کیا مطلب ارادہ کیا۔ بچوں صدف نے کس بات کا فیصلہ کیا تھا؟ مصوری کے مقابلے میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا تھا، یعنی کہ اس نے ارادہ کیا تھا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ رنگ برنگی یعنی کہ مختلف رنگوں والی، یعنی ایک رنگ سے بنی نہیں ہوئی، بہت سارے رنگ جس میں استعمال ہوئے ہیں۔ تو صدف کس قسم کی تصویریں بناتی تھی؟ صدف رنگ برنگی تصویریں بناتی تھی جس میں بہت سارے رنگوں کا وہ استعمال کرتی تھی۔ تو بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ اور معنی جو میں نے آپ کو بتائے تاکہ آپ سبق پڑھیں تو آپ کو مشکل پیش نہ آئے۔ اب آغاز کرتے ہیں حصہ مشق کا اور پڑھتے ہیں حصہ مشق کے پہلے سوال کو۔ تو بچوں آغاز کرتے ہیں حصہ مشق کا اور دیکھتے ہیں ہمارا پہلا سوال کیا ہے۔ درج ذیل سوالات کے جواب تحریر کریں، یعنی ہمیں کچھ سوالات دیے گئے ہیں جو کہ آپ کے سبق سے ہیں، ہم نے انہیں پڑھنا ہے اور ان کا جواب تحریر کرنا ہے۔ تو چلیں پہلے سوال کو پڑھتے ہیں۔ صدف کو کیا کرنے کا شوق تھا؟ ابھی میں نے آپ کو بتایا صدف کو ایک کام کرنے کا بہت شوق تھا جس کی وجہ سے وہ مصوری کے مقابلے میں حصہ لینے لگی تھی۔ کیا شوق تھا اس کا؟ چلیں جواب میں دیکھتے ہیں۔ صدف کو رنگ برنگی تصویریں بنانے کا بہت شوق تھا، یعنی وہ رنگوں کا استعمال کرتے ہوئے بہت خوبصورت تصویریں بناتی تھی، اسی لیے وہ مصوری کے مقابلے میں حصہ لینے جا رہی تھی۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ جھنڈے میں سفید رنگ کس چیز کی علامت ہے؟ اب بچوں میں نے آپ کو بتایا ہمارے جھنڈے میں سفید رنگ بھی کسی بات کی علامت ہے، سبز رنگ بھی کسی نہ کسی بات کو واضح کرتا ہے، اور اسی طرح چاند اور ستارہ بھی کسی نہ کسی بات کو ظاہر کرتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں جھنڈے میں سفید رنگ کس بات کی علامت ہے۔ جھنڈے میں سفید رنگ دوسرے مذاہب کے لوگوں کی علامت ہے، یعنی اقلیتوں کی علامت ہے۔ وہ لوگ جو دوسرے مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں اور تعداد میں کم ہیں لیکن وہ بھی پاکستانی ہیں اور ہمارے ساتھ ہمارے ملک میں رہتے ہیں، تو ہمارے جھنڈے میں کم حصہ سفید رنگ کا ہے اور وہ اقلیتوں کو واضح کرتا ہے۔ تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اگلے سوال کو۔ ہمارے جھنڈے میں موجود چاند تارہ کس چیز کی علامت ہے؟ اب بچوں ہمارے جھنڈے میں دو رنگ ہیں اور اس کے علاوہ کیا ہے؟ ایک چاند اور ایک تارہ۔ اب بچوں جواب کیا دینا ہے کہ وہ چاند اور تارہ کس چیز کی علامتیں ہیں؟ آگے پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں جواب میں کیا ہے۔ ہمارے جھنڈے میں چاند ترقی کی علامت ہے، یعنی کہ ہم ایک ترقی پسند قوم ہیں۔ بچوں ہمارے جھنڈے میں چاند اس چیز کی علامت کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم ایک ترقی پسند قوم ہیں اور ہم ترقی کی راہ پہ گامزن رہنا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ اور ستارہ علم اور روشنی کو ظاہر کرتا ہے۔ بچوں ستارہ چمکتا ہے تو ستارے کی روشنی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو ہمارے جھنڈے پہ موجود ستارہ ہمارے علم اور روشنی کو واضح کرتا ہے۔ بچوں علم بہت بڑی روشنی ہے، بہت بڑی نعمت بھی ہے۔ تو بچوں جو چاند ہے وہ ترقی کو واضح کرتا ہے اور ستارہ علم اور روشنی کو واضح کرتا ہے۔ تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اگلے سوال کو۔ تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے حصہ مشق کے آخری سوال کو۔ جھنڈے میں موجود سبز رنگ کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا سفید رنگ اقلیتوں کو ظاہر کرتا ہے، جو چاند ہے وہ ترقی کی نشانی ہے اور ستارہ علم اور روشنی کی علامت ہے۔ اب دیکھتے ہیں سبز رنگ کس چیز کی علامت ہے۔ جھنڈے میں موجود سبز رنگ مسلمانوں کی نمائندگی کرتا ہے اور امن و سکون کی نشاندہی کرتا ہے، یعنی مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے اور ہم امن اور سکون کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ ہمارے پرچم میں موجود سبز رنگ ان دو باتوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ تو بچوں یہ تو تھا آپ کا سبق
جس میں نانی اماں نے بڑے پیارے طریقے سے ہمیں کہانی سنائی. کس کی؟ ہمارے پرچم کی, کہ ہمارا پرچم کیسے تیار کیا گیا, اس میں سبز رنگ کس چیز کی علامت ہے, سفید رنگ کس چیز کی علامت ہے, اور چاند اور تارا کس چیز کی نشاندہی کرتا ہے. اور ان باتوں کو پڑھنے کے بعد مجھے یقین ہے آپ کو بہت اچھے سے یاد ہو گیا ہوگا, اور کل کو اگر آپ سے کوئی پوچھے گا تو آپ بھی بہت اچھے سے بیان کر سکتے ہیں کہ ہمارے پرچم کی کہانی کیا ہے. تو بچوں یہاں ختم ہوتا ہے ہمارا سبق, پرچم کی کہانی نانی اماں کی زبانی. بچوں مجھے دیں اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. حاضر ہوں گے اگلے لیکچر کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.